हिस्सा जो आज के सबक का है उसकी तरफ चलते हैं। हफ्ते के दिनों के नाम, इसकी अदायगी बड़ी अहम होती है। उम्मीद है कि आप सब तक आवाज आ रही होगी, तो मेरे साथ जरा पढ़िए। हफ्ते के दिन को कहते हैं यौमुस्सब्त। यौमुस्सब्त का माना होता है हफ्ते का दिन। यौमुल अहद का मतलब होता है इतवार का दिन। यौमुल इस्नैन, यौमुल इस्नैन कहते हैं सोमवार के दिन को। आपको उंगलियों पर गिनने हैं ये। यौमुल सब्त, यौमुल अहद, यौमुल इस्नैन, यौमुल सब्त, यौमुल अहद, यौमुल इस्नैन। यौमुल सब्त कहते हैं हफ्ते के दिन को, यौमुल अहद कहते हैं इतवार को, और यौमुल इस्नैन कहते हैं सोमवार को, और यौमुल सुलसा कहते हैं मंगल को। यौमुल सुलसा, यौमुल सुलसा। उसके बाद आगे आ जाता है यौमुल अरबिआ। अरबिआ कहते हैं बुध को, यौमुल अरबिआ कहते हैं बुध के दिन को। आगे है जुमेरात। तो जुमेरात को अरबी में कहते हैं यौमुल खमीस। यौमुल खमीस, जुमेरात। तो यौमुल सब्त, यौमुल अहद, यौमुल इत्नीन, यौमुल सुलसा, यौमुल अरबिआ, यौमुल खमीस। और जुमे के दिन को कहा जाता है यौमुल जुमुआ। यौमुल जुमुआ। तो अब फिर दोबारा पढ़ते हैं हम। यौमुल सब्त, यौमुल अहद, यौमुल इत्नीन, यौमुल सुलसा, यौमुल अरबिआ, यौमुल खमीस, यौमुल जुमुआ। मेरा ख्याल है कि इसकी अदायगी भी आपको समझ में आ गई होगी। ये हफ्ते के दिनों के नाम भी आपने अच्छे तरीके से याद करने हैं। माशाल्लाह, ये आमिर साहब कह रहे हैं नाम, माशाल्लाह। अच्छा जी, अगला हिस्सा जो हमारा सबक का है उसकी तरफ हम चलते हैं। और वो है अस्माउल अशहुर अल कमरिया। अस्मा जमा है इसम की, इसम कहते हैं नाम को। अशहुर जमा है शहर उनकी, शहर कहते हैं महीने को। अल कमरिया का माना होता है कमरी महीने, यानी जो चांद की तारीख के हिसाब से, या जिनको हम इस्लामी महीने कहते हैं, वो भी आपने याद करने हैं। अक्सर साथियों को तो ये याद ही होंगे। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जुमादल ऊला। ये बहुत सारे लोग पढ़ते हैं जुमादियल अव्वल, गलत है। जुमादल ऊला, जुमादल सानिया, और उसके बाद आगे है रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, जुल्कादा, जुल्हिज्जा। तो ये आपने जो नाम है इस्लामी महीनों के, उनको भी याद करना है। तो हम आगे चलते हैं। अस्माउल अशहुर अशमसिया। ये अस्मा फिर वही बात है कि इसम की जमा है, और अशहुर शहर माना महीने, शमसिया यानी शमसी महीने, जो हम अंग्रेजी महीने जिनको कहते हैं, अंग्रेजी महीनों के या शमसी महीनों के नाम। ये देखें लिखा हुआ है जनवरी। जनवरी को अरबी में यनायर कहते हैं। अच्छा देखें, दो तरह का तरीका कार होता है। बाज ऐसे अल्फाज हैं जो अंग्रेजी में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उनका कोई अरबी के अंदर अल्टरनेट या नेबल बदल नहीं होता, तो हम उसको तारीब करते हैं। तारीब का एक लफ्ज मैं आगे सबको मैं बार बार इस्तेमाल करूंगा। इसका मतलब ये होता है कि एक चीज सऊदी अरब में या अरबी वो जो बोलने वाले लोग हैं या जुबान वाले हैं उनके यहाँ वो नहीं पाई जाती, तो हम उसको तारीब करते हैं। यानी उसकी जो चे होती है उसको जीम से बदल देते हैं, और गाफ को काफ से बदल देते हैं। इस तरीके का, जैसे इंग्लैंड है, मिसाल दे रहा हूं आपको। इंग्लैंड है तो इंग्लैंड में गाफ आ रही है, तो हम इसको, गाफ तो नहीं अरबी में पाया जाता, तो हम इनको इंकलैंड बोलते हैं। और आगे डाल भी आ रही है, तो डाल भी चूंकि नहीं आती तो उसको दाल बोल देंगे। या उसको इंकल तरह बोलते हैं, या बाज लोग इसको इंजल तरह बोलते हैं, तो इसको तारीफ कहा जाता है। इसीलिए ये मैं बता रहा हूँ कि जनवरी कोई अरबी में जनवरी का वो नहीं पाया जाता, लेकिन उन्होंने उसकी तारीफ की है कि अगर जनवरी का लफ्ज अदा करना हो तो अरबी में वो कैसे बोलते हैं, तो ये नायर बोलते हैं। या नायर जनवरी को बोलते हैं, और फेब्राइर फरवरी को बोलते हैं। मार्च, मार्च को बोलते हैं। तो अब दोबारा पढ़ते हैं, यनायर, फेब्राइर, मार्च। अप्रैल को अप्रैल बोलते हैं। तो अब दोबारा पढ़ते हैं, यनायर, फेब्राइर, मार्च, अप्रैल। और मई को मायो बोलते हैं, मायो।
ینائر، فبرائر، مارس، اپریل، مایو، اور جون کو بولتے ہیں یونیو، جون کو بولتے ہیں یونیو۔ دوبارہ سے پھر پڑھتے ہیں، ینائر، فبرائر، مارس، اپریل، مایو، یونیو۔ یہ آپ نے یاد کرنا ہے اچھے طریقے سے، مطلب بہت آسانی سے آپ کو عربی میں کافی حد تک بولنا آ جائے گا انشاءاللہ، اگر آپ محنت سے اس کو پڑھیں گے تو۔ آگے چلتے ہیں ہم، کہ یہ جون ہے تو آگے جولائی ہوتا ہے۔ جولائی کو کہتے ہیں یولیو، صرف اس میں ان دونوں میں نون کا فرق ہے، جون کو وہ یونیو کہتے ہیں اور جولائی کو یولیو کہتے ہیں۔ اور آگے ہے اگست کا مہینہ، تو اس کو اگستس کہتے ہیں۔ آپ عربی اخبار پکڑیں گے نا تو اس میں یہ والے یہی مہینے لکھے ہوتے ہیں انہوں نے، اگستس کہتے ہیں اگست کو، اور ستمبر کو سپتمبر کہتے ہیں، جیسے ہم انگلش میں بھی سپتمبر کہتے ہیں، وہ انگلش کو ہی معرب یعنی اس کو عربی بنائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد اکتوبر آ جاتا ہے، تو اکتوبر کو اکتوبر کہتے ہیں، نومبر کو نوفمبر کہتے ہیں، نومبر کو نوفمبر کہتے ہیں۔ تو یولیو جولائی، اگستس اگست، سپتمبر ستمبر، اکتوبر اکتوبر، نوفمبر نومبر، اور دسمبر دسمبر کو کہا جاتا ہے، دسمبر کو کہا جاتا ہے۔ آپ کے ہفتے کے دنوں کے نام ہو گئے، جو اسلامی مہینے ہیں ان کے نام ہو گئے، اور جو انگریزی مہینے ہیں ان کے نام آج آپ کے ہو گئے۔ میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اور پڑھ لیتے ہیں تاکہ آپ کا جو وقت ہے وہ مزید قیمتی بن سکے۔ جی، انگلیوں کے نام، یہ اکثر لوگوں کو بعض دفعہ درس نظامی مکمل کرنے کے بعد بھی یہ نہیں آتے ہیں، حالانکہ ان کا حدیثوں میں استعمال ہوا ہے انگلیوں کے نام۔ اچھا، اصبعن کہتے ہیں انگلی کو، یعنی جو انگلی ہم لفظ بولتے ہیں نا، کوئی بھی انگلی اس کو اصبعن کہتے ہیں، کوئی بھی انگلی۔ اچھا، اب آپ یوں کریں کہ اپنی چھوٹی انگلی جو ہے نا وہ باہر نکالیں، مطلب آپ کی چھوٹی انگلی ہے نا چھلنی، جس کو چھوٹی انگلی کہتے ہیں ہم، سب سے چھوٹی انگلی ہے، اس کو سامنے کریں، اور ساتھ یہ پڑھیں خنصرن، خنصرن۔ اس سے اگلی والی نکالیں جو اس کے ساتھ ہے، اس کو کہتے ہیں بنصرن، خنصر، بنصر۔ آگے اس کے بعد والی ہے وسطی، درمیانی انگلی کو وسطی کہتے ہیں، اور اس کے بعد والی انگلی جو شہادت کی انگلی جس کو ہم کہتے ہیں اس کو سبابتن کہتے ہیں، اور یہ جو انگوٹھا ہے اس کو ابہام کہتے ہیں۔ اصبعن مطلق انگلی کو کہتے ہیں۔ اب آپ نے یہ جو آپ کے سامنے ایک نقشہ آ گیا ہوا ہے، آپ انگلی یہ چھوٹی والی نکالیں اور تیزی سے تھوڑا تھوڑا پڑھنا شروع کریں، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام۔ اب آپ تیزی سے پڑھیں، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام۔ آپ کے ہاتھ میں حرکت ہونی چاہیے، آپ چھوٹی انگلی نکالیں گے تو خنصر، دوسری والی نکالیں بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام۔ یہ تقریباً جو ہے وہ آج آپ کا، میرا خیال ہے کہ یہ اگر آپ سبق کی بہت اچھے طریقے سے تدریب کر دیتے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ آپ مدرس بن جائیں، جو ادھر سے سبق پڑھیں وہ کسی ساتھی کو پڑھائیں، اس سے آپ کا والا سبق پکا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو آج کا ہمارا سبق ہے، میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں، ہفتے کے دنوں کے نام ہے، اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ اسلامی مہینوں کے نام ہے، اس کے بعد انگریزی مہینوں کے نام ہے، اور اس کے بعد ہم نے انگلی، مطلق انگلی، یعنی کوئی بھی آپ کو کہتا ہے انگلی تو اس کے لیے اسبعن پہلے والا لفظ استعمال کیا جائے گا، اور باقی جو ہے وہ انگلیوں کے 5 انگلیوں کے نام آپ کو یاد ہونے چاہیے، خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ، ابہام، اور یہ حدیثوں میں استعمال ہوا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بڑا فائدہ ہوگا۔ اب سب سے پہلے جو ہے کسی ساتھی کے ذہن میں کوئی سوال ہو، اشکال ہو، وہ ذرا سوال کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ خالد سیف اللہ۔ خالد سیف اللہ، ماشاء اللہ، جی فرمائیں۔ اچھا استاد جی، ہم 11 کو ہم نے پڑھا ہے احد عشرہ، ہاں جی، تو اس میں احد آ رہا ہے، اور اسی طرح 21 یا 31، اس میں ہم واحد کیوں استعمال کر رہے ہیں استاد یہ جی؟ یا یہ میں نے اس 11 لیے میں احد یہ کی؟ میں نے اس لیے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ 20 تک آپ کو گنتی نہ رٹا مار کے یاد کرنی پڑے گی، کہ آگے آپ سمجھ کے یاد کریں گے۔ اصل میں 11 سے لے کر 19 تک نا ایک عربی کا فارمولہ
ہوتا ہے، اور وہ ہے مرکب بنائی. وہاں پر نا تنوین استعمال نہیں ہو سکتی، اس لیے عربی کے فارمولے کی وجہ سے ہم 11 میں احد عشرہ اسنا عشرہ بولتے ہیں، اور آگے جو ہے واحد و عشرون جو میں نے آپ کو فارمولہ بتایا اس کے حساب سے ہی بولتے ہیں. آگے خالد بھائی سمجھ آ گیا؟ جی جی استاد جی، استاد جی چلیں ٹھیک ہے. جزاک اللہ.